अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। रॉ और बलूचिस्तान के हवाले से जो विकीलीक्स कुछ अर्सा पहले मंजर आम पे आई, उनमें बताया गया कि फॉरेन पावर्स के बड़े ख़तरनाक डिज़ाइंस हैं बलूचिस्तान के हवाले से, जिसके अंदर KGB अलॉन्ग विद रॉ और KHAD यानी अफगानी इंटेलिजेंस भी मुलव्विस हैं बलूचिस्तान के अंदर इंसर्जेंसी को हवा देने के लिए। और इंडिया कोट अन कोट विकीलीक्स इज स्ट्राइविंग हार्ड टू डीस्टेबलाइज एंड पॉसिबली डिटैच बलूचिस्तान फ्रॉम पाकिस्तान। इसके बाद 27 फरवरी 2012 में विकीलीक्स की जो पब्लिशिंग आई, जिसके अंदर 5 करोड़ से ज़ायद लीक्स थी और इंफॉर्मेशन थी, उसका टाइटल था ग्लोबल इंटेलिजेंस फाइल्स। ग्लोबल यानी कि पूरी दुनिया की ग्लोबल इंटेलिजेंस फाइल्स। इसके अंदर से 5 करोड़ के लगभग फाइल्स वो थीं, ईमेल्स वो थीं जो डायरेक्टली इस मूवमेंट बलूचिस्तान के अंदर रॉ की मुदाखलत से कनेक्टेड थीं। इनके अंदर बताया गया और लिखा गया कि मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन जिस तरह के BLA बलोच लिबरेशन आर्मी और बलोच लिबरेशन फ्रंट BLF जो हैं, इनको मटीरियली और फाइनेंशियली फ़ंड किया जा रहा है रॉ की जानिब से, CIA की जानिब से, MI6 की जानिब से और RAAM और मोसाद की जानिब से, कि बलूचिस्तान को डीस्टेबलाइज रखा जाए, मुख्तलिफ एक्ट्स और इक़दामात किए जाएँ कि सैबोटाज और सबवर्जन जो है उसको मुमकिन बनाया जाए। इसी के अंदर ये भी बताया गया कि सिर्फ और सिर्फ BLA को हर महीने 50 से 90 मिलियन रुपए दिए जाते हैं फाइनेंसिस के अंदर। और फिर अगर हम 8 अक्टूबर 2015 को इंडिया का द हिंदू उठाएं, जो भी आप टेलीविजन स्क्रीन पे ही देखेंगे, इसमें लिखा गया कि भारत जो है वो तैयारियां कर रहा है कि एग्रेसिव पोजीशन लेने के लिए बलूचिस्तान के हवाले से, और ये मार्क्ड डिपार्चर है प्रीवियस साउथ ब्लॉक पाकिस्तान पॉलिसी के हवाले से। हिंदू के अंदर मजीद और ये लिखा गया कि न्यू इंडियन पोजीशन ओवर बलूचिस्तान जो है इट बिकेम पब्लिक विद व्हेन बलूचिस्तान लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी कि BLO के रिप्रेजेंटेटिव, इनके नुमाइंदे बलाच परदीली जो है, उन्होंने वो मुखातिब हुए एक बड़े मजमे में न्यू दिल्ली के अंदर, और उन्होंने स्टेटमेंट्स पढ़ी जो BLO के एग्जाइल लीडर हैं नवाबजादा हरबियार मरी के हवाले से उधर। नाज़रीन, आगे चलते हुए हम देखते हैं कि बहुत देर की बात नहीं है, 2013 के अंदर ही रिटायर्ड इंडियन आर्मी के जो चीफ हैं विजय कुमार सिंह, उन्होंने ये इंकशाफ किया कि भारत जो है वो स्पॉन्सर कर रहा है बॉम्ब ब्लास्ट पाकिस्तान के अंदर, और बहुत बड़े बड़े लमसम पैसे जो हैं वो डोल आउट करता है सेपरेटिस्ट एलिमेंट्स बलूचिस्तान के अंदर, उनको फंड करने के लिए, उनको मुस्तहकम और मजबूत करने के लिए। फिर थोड़ा सा आगे चलिए, आपको बताए चलें कि रॉ का जो लेजेंडरी B रामन जो हैं, जिन्होंने अपनी एक किताब भी लिखी जिसका नाम था काउबॉयज़ ऑफ रॉ, इसके अंदर उन्होंने कहा कि भारत का सीक्रेट काउंटर ऑफेंसिव जो सिंध में था 1980 की दिहाई के अंदर, उसने फोर्स कर दिया, मादा कर दिया पाकिस्तान को कि पाकिस्तान की जो दुश्मनाना रवैये हैं इंडियन पंजाब के अंदर वो उनको छोड़ दे। उन्होंने मजीद अपनी किताब में कहा कि अगर राजीव गांधी वज़ीर आज़म कुछ और देर के लिए रहते और AK वर्मा जो हैं वो रॉ के चीफ रहते, तो बहुत अनकरीब टिट फॉर टैट के ज़रिए हम पाकिस्तान को उसके घुटनों पर ले आते। ये तो चंद डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखी हैं, और जिसको शक है या जिसको शुबा है कि भारत, आज का भारत, नरेंद्र मोदी सरकार जो है उसके भी ये अज़ाइम हैं कि नहीं है, कोई स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म जिसका जिक्र आसिम बाजवा ने किया उसको परसू कर रहे हैं कि नहीं है, तो जहन में रखिए कि नरेंद्र मोदी ने भी एज ए नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र किसी और को नहीं चुना, अजित डोवल को चुना, कि जो बड़े डीप इन द थिक ऑफ द इंटेलिजेंस एस्टैब्लिशमेंट में रह चुके हैं इंडिया के अंदर, और एज अ रॉ एजेंट पाकिस्तान के अंदर भी 7 साल गुजार चुके हैं, इसका इंकशाफ भी कर चुके हैं, और जो अज़ाइम और जो गोल्स हैं वो एक अपनी वीडियो के अंदर बता चुके हैं, जो हम आपको बहुत दफ़ा दिखा चुके हैं। सो वी विल नॉट वेस्ट मोर टाइम एयरिंग इट वंस अगेन, जिधर वो बात करते हैं कि पाकिस्तान को सियासी मुआशी तौर पर अनस्टेबल करना है, चाहे हमें तालिबान को फाइनेंस करना हो, चाहे जो करना हो, कि ये पोलिटिकली अनस्टेबल कंट्री हो जाए विच फॉल्स अपार्ट। सो नेचुरली ये चीज़ें तो हमारे पास रही, हमेशा से रही, ऑन रिकॉर्ड बहुत से लोगों के इंकशाफात आए, इवन क्रिस्टीना फेयर कि जिन्होंने एंटी पाकिस्तान बुक लिखी, मगर उसके साथ साथ ये भी कहा कि जब उन्होंने ईरान में अपना विजिट किया था उसके अंदर उन्होंने कहा कि यकीन मानिए कि ईरान के अंदर भारतीय मिशन जो है वो सिर्फ वीज़े नहीं दे रहा, वो और बहुत बड़े बड़े काम कर रहा है। उनका कहना था कि भारत जो है वो अपने ऑपरेशंस रन कर रहा है, अपने मिशंस मज़ार के अंदर से पहले नॉर्दर्न अलायंस को भी सपोर्ट किया था,
اور دیگر جو کونسولیٹس ہیں جلال آباد میں, کندہار کے اندر جو کلوز ٹو دا پاکستان افغانستان بارڈر ہیں, وہ بلوچستان کو غیر مستحکم کرنے کے لیے بہت پیش ہیں. ساتھ ہی جسٹ ٹو میک اٹ بریف, سابق یو ایس انٹیلیجنس آفیشل لورا روزن جو ہیں, انہوں نے بھی یہ کہا کہ بہت دفعہ امریکہ جو ہے, امریکی میڈیا وہ بات کرتا ہے پاکستان کے جو لنکس ہیں جہادی ایلیمنٹس کے ساتھ, جو نیکسس ہے ISI کا جہادی ایلیمنٹس کے ساتھ, اور جو اٹیکس کراتا ہے افغانستان میں, لیکن اگر ذکر نہیں ہوتا تو اس انڈین سپورٹ کا ذکر نہیں ہوتا کہ جو اوپنلی بلوچستان میں انسرجنٹس کو دی جا رہی ہے کہ پاکستان کو انسٹیبل کیا جائے. یہ فارمر یو ایس انٹیلیجنس آفیشل یہ بھی آن ریکارڈ کہہ چکی ہیں کہ پاکستان طالب کو سپورٹ بھی کیا جا رہا ہے, پاکستانی گورنمنٹ جو ہے اس کو اٹیک کروانے کی منصوبہ بندی افغانستان سے بھی ہوتی ہے, اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ میں نے دونوں کنٹریز میں سرو کیا ہے, اور اگر یہ کہیں کہ اینٹی پاکستان فورسز ان افغانستان امریکنوں کو بھی مار رہی ہیں تو یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ ایز آف رائٹ ناؤ پوری دنیا کو زور لگانا چاہیے کہ بھارت کے جو ڈپلومیٹک اسٹیبلشمنٹس ہیں افغانستان میں اور ایران میں ان کو فوراً بند کر دیا جائے. سو یہ تھوڑا سا پس منظر تھا جسٹ ٹو نو کہ بھئی ہمارے پاس یہ سب کچھ ہے, اس کے اوپر رپورٹ اور باتیں ہوتی رہی ہیں, مگر انفارچونیٹلی پچھلے کئی سالوں سے جو ڈوسیز ہم کبھی شرم الشیخ میں یوسف رضا گیلانی ہینڈ اوور کر رہے تھے, یا کبھی UN کی سائیڈ لائنز کے اوپر نواز شریف نریندر مودی کو دے رہے تھے, ہمیں یہ کہا جاتا تھا اس میں ٹھوس ثبوت نہیں ہے. آج جب نیوی آفیشل یادیو کو پکڑ لیا گیا ہے اور اس کی ویڈیو منظر عام پر لے آئے ہیں, ویئر ایگزیکٹلی ڈو وی اسٹینڈ رائٹ ناؤ, اسی کے اوپر بات کریں گے. واٹ از دا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ وانٹ, نواز شریف صاحب نے امریکہ کا دورہ کیوں کینسل کیا ہے, آل دیز تھنگز آر ڈیفینیٹلی لنکڈ ایز ویل. ہمارے ساتھ موجود ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب, ہمارا ساتھ دے رہے ہیں ڈاکٹر رفعت حسین صاحب, اور ہمارے ساتھ طارق پیرزادہ صاحب موجود ہیں. ہم سینئر اینالسٹ ہیں, گہری نظر رکھتے ہیں ان امور کے اوپر, کسی تعارف کے محتاج نہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پروفیسر صاحب آپ سے آغاز کروں گی. سر فرمائیے گا کہ یادیو کو پکڑا, اس کے بعد یہ ایک ویڈیو ریلیز کرائی گئی جس کے اندر اپیرنٹلی وہ بڑا ریلیکس لگ رہا ہے, ہنس رہا ہے, اور لگتا ہے کہ اس کے ضمیر جاگ اٹھا ہے آل آف اے سڈن, اور وہ کہتا ہے کہ بھئی میں چاہتا ہوں کہ اب یہ 14 سال کی جو یہ کام ہو رہا تھا, میں چاہتا ہوں میں ہٹ جاؤں, اس سے علیحدہ ہو جاؤں. سر بہترین بات لگتی ہے سر, بٹ it's not exactly what meets the eye. There has to be more to it, sir. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے اس یادیو کو پکڑ کے اور اس کی کنفیشن کو ریکارڈ کر کے میرے خیال میں وہ اس بات میں کسی قسم کا ابہام نہیں چھوڑا کہ ان کے کیا عزائم ہیں, جن کا تفصیلی ذکر آپ نے بھی کیا, اور ان کے کیا ارادے ہیں, اور پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے کتنی ایک کنسنٹریڈ ایفرٹ ہو رہی ہے. میں کنسنٹریڈ ایفرٹ کا لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں, یہ صرف اس کے اندر ہندوستان بھی شامل نہیں, ہندوستان ہی صرف اس کے اندر شامل نہیں ہے, بلکہ اس کے اندر افغانستان سے بھی انٹرفیرنس ہو رہی ہے. اور مجھے یہ بھی کہنے کی اجازت دیجیے گا کہ ہم اس بات کو بھی خارج از امکان نہیں قرار دیا جا سکتا کہ ایران میں کی بھی کسی لیول کے اوپر آپریشنل لیول کے اوپر ان کی انوالومنٹ بھی ہو. اور پھر آپ کو یہ بھی میرے خیال میں یاد رکھنا چاہیے کہ جب کیلیفورنیا کے ایک جو کانگریس مین ہے رورا بارکر, انہوں نے بھی افغانستان کے اوپر ایک خاص ہیئرنگ کروائی تھی جس کے اندر انہوں نے وہ تمام قوتیں جو کہ علیحدگی پسند قوتیں ہیں ان کی انہوں نے پذیرائی کی, اور ابھی تک وہ کرتے چلے آئے. دیکھیں نا پروفیسر صاحب, all the things which you're mentioning اور جو میں نے بھی بتائیں, پھر بھی ان سب چیزوں کے باوجود پاکستان کا ایک افیکٹو نیریٹو اور سر پاورفل ڈپلومیٹک اوفینسو نہیں ہو سکا. جی اس کی are things going to change now with this video? میرے خیال میں let's hope that things will change. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسموکنگ گن نہیں تھی, تو اب آپ کے ہاتھ میں ایک اسموکنگ گن آئی ہے. اور وہ جو عاصم باجوہ صاحب بات کر رہے تھے, وہ صرف یہ نہیں ہے کہ ایک بندے کی بات ہے, وہ ایک نیٹ ورک پورے کے پورے کی بات کر رہے ہیں. اور اب دیکھنا یہ ہوگا کہ اس نیٹ ورک کا جو ہم کیا کرتے ہیں. اگر نیٹ ورک پاکستان کے موجود ہے, ظاہر ہے سلیپر سیلز ہوں گے, ان کے لوگ ہوں گے, ان کے پاس پیسے ہوں گے, ان کے پاس اسلحہ ہوگا, ان کے پاس ایڈوائس دینے کے لیے. جو بھی حقیقت ہے میرے خیال میں پاکستان مسٹ ٹرن انورڈ, اور وہ اس نیٹ ورک کو ایکسپوز کرے اور اس کے جتنے بھی ایلیمنٹس ہیں ان کو پکڑے, اور وہ پھر اس کے بعد جو ہے وہ کارروائی جو ہے وہ کی جائے کہ ایک کوہرنٹ اسٹریٹجی بنائی جائے کہ پاکستان اپنے کیس کو کس حوالے سے لیگلی, ڈپلومیٹکلی اور پولیٹیکلی وہ پاکستان جو ہے کیس اپنا دنیا کے سامنے پیش کرے. کیونکہ جب ہم پہلے بات کرتے تھے, شرم الشیخ سے لے کے اب تک ہم بات کرتے تھے, اس وقت جو ہے وہ دنیا ہماری جو ہے وہ بات پہ کان نہیں دھرتی تھی, کیونکہ کہتے تھے ہمارے پاس ایویڈنس نہیں ہے. تو میرے خیال میں اس وقت اسموکنگ گن آپ کے ہاتھ میں ہے, اینڈ پاکستان شوڈ پٹ اٹ ٹو میکسیمم یوز. سر بھری ہوئی بندوق ہے پروفیسر صاحب کہہ رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے بھری ہوئی بندوق کو افیکٹولی اور اپنے حق میں ہم استعمال کر پائیں گے؟ دیکھیے جو مسئلہ ہے, جو بات میں ہزاروں دفعہ شاید کہہ چکا ہوں, وہ یہ ہے
کہ پاکستان کا وزیر اعظم جس کا نام میاں نواز شریف ہے، اس کی سوچ میں اور پاکستان کے سلامتی کے بنیادی مفادات کشمیر، سیاچین، سرکریک، ان کا ہندوستان سے تعلق ہے، ان کے درمیان بڑا واضح تصادم ہے۔ میاں صاحب کی ترجیح یہ ہے کہ ہم نے ہر حال میں ہندوستان کے ساتھ ترجیحی بنیادوں پر معمول کے تعلقات کسی بھی قیمت پر قائم کرنے ہیں، کیونکہ اگر وہ کسی بھی قیمت پہ قائم کرنے کا فلسفہ ان کی سوچ میں شامل نہ ہوتا تو اس وقت تک اگر یہی انٹیلیجنس یونائٹڈ اسٹیٹس کے پاس روس کے متعلق ہوتی، یعنی انہی کارروائیوں سے متعلق، یہی معلومات اس کیا کہتے ہیں نیپال کے پاس انڈیا کے متعلق ہوتی ہے، اور ابھی آپ نے دیکھا کہ نیپال کے وزیر اعظم نے کتنا بڑا سٹینڈ لیا تھا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کم از کم ایک سیکنڈ کے لیے آپ وائٹ ہاؤس کے پریزیڈنٹ کی طرح باہر آئیں اپنے اس کیا کہتے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں، کہ پریس سے ذرا سی بات کریں، ایک سیکنڈ کے لیے دو لائن کا ایک بیان پڑھیں اور کہیں کہ while we were striving to normalize relations with India, this whole effort has suffered a serious blow because this is what the intelligence agencies are doing. اگر آپ اجازت دیجئے سر، آپ کو نہیں لگتا کہ آج ڈی جی آئی ایس پی آر عاصم باجوہ کے ساتھ کہ ان کے ہمراہ پرویز رشید کا بیٹھنا اس کا یہی مطلب تھا to show کہ we are on the same میں اس page کا جواب دے regarding دوں this؟ آپ کو، دیکھیں کسی بھی نیوز کا اتنی بڑی انٹیلیجنس کو کا یہ لفظ ہے اصل میں، یہ جو بغاؤ اتنا بڑا انکشاف ہوا ہے، اس کا تعلق اس مومنٹم کو قائم کرنے سے ہوتا ہے جو خبر کے پیدا ہونے کے ساتھ پیدا ہوتی ہے۔ آج تیسرا دن ہے اس بات کو، اگر آپ یہ نہیں کرتے ہیں اس دن جس طرح ضائع ہوتے چلے جائیں گے، مومنٹم کم ہوتا چلا جائے گا۔ آپ یہ بات جو ابھی آپ نے شرم الشیخ کا حوالہ دیا تھا، ہم نے شرم الشیخ میں منموہن سنگھ کو تو فائل دی تھی، ہم نے دنیا کے سامنے کیس پیش نہیں کیا تھا۔ ایک سوال پوچھوں گی اور بڑا سوچ سمجھ کے اس کا جواب دیجیے گا، بیکاز ایوری تھنگ از لنکڈ رائٹ ناؤ سر۔ صرف بظاہر یہ سمجھ لینا کہ جو مظاہرین بیٹھے ہوئے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر، اس کی وجہ سے وزیر اعظم نے اپنا امریکہ کا دورہ منسوخ کیا ہے، مجھے لگتا ہے کہ وہ تھوڑا نائیو ہوگا سر، کیونکہ اگر آپ کی باتیں بھی سچ ہیں اور کیونکہ اگر آپ کا یہ ماننا ہے جو بڑی گہری نظر رکھتے ہیں کہ وزیر اعظم ہر کاسٹ پہ ہر قیمت پہ تعلقات چاہتے تھے، تو ہو سکتا ہے کہ کچھ قوتیں اس ملک میں چاہ رہی ہوں کہ وزیر اعظم امریکہ نہ جائیں اور سائیڈ لائنز پہ مودی سے نہ ملیں۔ میں آپ کو اپنی پرسنل اوپینین ہی دے دیتا ہوں، اس کے بعد اگلی بات کرتے ہیں۔ میں یہ کئی ٹیلی ویژن پروگراموں میں کہہ چکا ہوں کہ نیوکلیئر ایشو ایک ایسا ایشو ہے، ہر موضوع پر آپ اسٹریٹجک تعلقات اور بات کر سکتے ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ۔ آپ نیوکلیئر ایشو پہ یونائٹڈ اسٹیٹس کو مت انگیج کریں۔ آپ میرا سوال نہیں سمجھے۔ جی میں بالکل آپ کا سوال سمجھا اور میں جواب وہ دے رہا ہوں جو مجھے دینا چاہیے اس وقت۔ آپ کسی بھی صورت میں ایسا نہ کریں۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ کے پروگرام کو نقصان پہنچے گا، کیونکہ کہیں نہ کہیں تو کوئی اگریمنٹ آئے گا۔ ضرورت نہیں تھی امریکہ کا دورہ منسوخ کرنے کی، ابھی بھی 3-4 دن پڑے ہیں، لنڈن کر دیا، میک سینس، آپ بیٹھے ہوئے ادھر، مظاہرے کال آف ہوں گے، تھنگز ول بی ڈیلٹ ود، ضرورت نہیں تھی، پھر بھی کیا گیا۔ ڈز اٹ سر اس کا کوئی بھی تعلق اس اپریہینشن سے ہو سکتا ہے جو فوج کی رہی ہے ود انٹینشنز آف نواز شریف کہ نو میٹر واٹ ہیپنز ان کو اچھے تعلقات بھارت سے چاہیے؟ دیکھیے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ کی ڈومیسٹک کریڈیبلٹی جب تک نہیں ہو، جب آپ کے گھر میں آگ لگی ہوئی ہے، ایک دھرنا چل رہا ہے، اتنا بڑا کرائسس ہو گیا، لاہور کے اندر جو ہے وہ اتنی معصوم جانیں ضائع ہو گئی ہیں، تو آپ کس منہ سے اپنی بیٹ کو چھوڑ کے اپنے گھر سے نکل کے آپ باہر کی دنیا کے سامنے کس منہ سے آپ کوئی بھی بات کرنے جاتے؟ تو میرے خیال میں پرائم منسٹر کی وجوہات جو بھی ہوں، میرے خیال میں بہت اچھا فیصلہ تھا، بیکاز ہی نیڈز ٹو بی ہوم، ہی نیڈز ٹو پرووائڈ لیڈرشپ۔ اگرچہ مجھے اس بات سے اختلاف ہے کہ ان کی تقریر کے اندر بہت ساری ایسی چیزوں کا اضافہ ہونا چاہیے تھا جس کا ذکر انہوں نے نہیں کیا، تو وہ فلر کے طور پر وہ تقریر کی گئی، لیکن میرے خیال میں ہی ہیز ٹو اسٹے ہوم اور بیکاز ہز ہاؤس از آن فائر۔ جی اچھا سر، اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جنرل صاحب، مجھے بتائیے گا کہ اپنے نیبرز کو تو چوز نہیں کر سکتے، پڑوسیوں کو، تو سر مسئلہ یہ ہے کہ لطیف مسعود بھی جو فضل اللہ کا سیکنڈ ان کمانڈ تھا جس کو اپریہینڈ کر کے پکڑا گیا، اس کی ویڈیو میں بھی اس نے کہا کہ افغان انٹیلیجنس اور را نے مل
के हमें TTP को फंड भी करते हैं, हमसे काम भी कराते हैं, इनके अज़ाइम भी हैं डिस्टेबलाइज करने के पाकिस्तान को, वो हमने दिखाई भी थी। सो अब ये भरी हुई बंदूक जिसका जिक्र प्रोफेसर साहब कर रहे हैं, ये हर जगह तो नहीं हम चला सकते एक टाइम के ऊपर। ये कहते हैं हो नहीं सकता कि ईरान को ना पता हो। फिर जो वास्ट नेटवर्क है रॉ का, जो अभी तक 13 बंदे हमने पाकिस्तान से भी अरेस्ट कर लिए हैं यादेव को पकड़ने के बाद, वो हमें पता लगता है सर कि वो चाबहार के अंदर भी है, जनीवा में भी है, लंदन में भी है, और आपके ताफ्तान के इलाके के अंदर भी है, ईरान के अंदर। सो वास्ट नेटवर्क है ये। प्रायोरिटी क्या होगी अब हमारी सर? ये बंदूक किस तरह चलाएंगे कि भाई एकदम हर महाज खोले बगैर अपना गोल्स जो हैं वो भी अचीव हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मेरा अपना अंदाज़ा है, अपनी सोच है कि प्राइम मिनिस्टर को बहुत मुख्तसर करना चाहिए था, लेकिन दौरा अमेरिका करना चाहिए था, 1 दिन का या 2 दिन का। लंदन शंदन को कैंसिल करना, वो मैं समझता हूँ कोई इतनी बात नहीं, क्योंकि उनके ज़ाती दौरे, वो तो मुमूमन आते जाते इधर से होके ही आते हैं। तो असल चीज़ थी वहाँ पे अमेरिका में जाना। वहाँ इनको अपॉर्चुनिटी मिलती कि ये बाराक ओबामा को भी बताते कि ये हमें सबूत मिले और ये इंडिया कर रहा है वहाँ पे, वो कि उनको सारा पता है, लेकिन ये सिर्फ उनको आईना दिखाने की बात होती है, और यही मोदी को भी कन्फ्रंट करते वहाँ पे। रहा मसला यहाँ का कि ईरान उसमें शामिल है या, देखें यहाँ पे बहुत सारे सफारती मसाइल दरमियान में मौजूद हैं, जिसकी वजह से शायद हुकूमती सतह पे कोई इसका जिक्र ना करना चाहे, लेकिन क्वेश्चन ज़रूर मौजूद हैं। जिस तरह के ये जहाँ से जीस का चाहता रहा ईरानियन बॉर्डर क्रॉस करता है, वो ईरानियन बॉर्डर गार्ड्स की मदद के बगैर ये नहीं क्रॉसिंग हो सकती। वो लाजमन वहाँ पे किसी ने पहले से उनको कहा होगा कि जी ये गुजरेगा, ये गुजरने देना है। तो एक ये इशू नज़र आता है। दूसरा, बहुत अरसे से जो नेटवर्क चल रहा होता है, ये इंटेलिजेंस एजेंसीज़ उनके ऊपर नज़र रखती हैं, क्योंकि ये अजीब एक किस्सा निकला है कि वो वहाँ ईरान में बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम कर रहा था। ये भी तो हो सकता था कि ईरान में बैठ के ईरान के ख़िलाफ़ काम कर रहा होता। सो नेचुरल इंटेलिजेंस एजेंसीज जब भी किसी फॉरनर को वहाँ पे अपने टेंटिकल्स फैलाते देखती हैं, तो वो लाजमन उसके ऊपर अपनी इंफॉर्मेशन कलेक्शन करती हैं और फिर वैल्यूएट करती हैं कि भाई इसको रोका जाए या ना रोका जाए। तो उस सूरत में ये अज़म्पशन मेरी है कि हो सकता है कि उनके नॉलेज में हो। लेकिन यहाँ पे जब हम इस चीज़ को डिस्कस करते हैं तो पाकिस्तानी ऑफिसर्स, फॉरेन ऑफिस के लोग, हमारी अपनी आर्मी, ये बहुत मोहतात हैं इस मामले में। ये मुंह से कोई ऐसी बात निकालना नहीं चाहते जिसका कुछ कोई नेगेटिव फॉल आउट हो। दूसरी तरफ ये है कि जो ईरानी सदर ने यहाँ पे इनकार किया, मुझे तो उसमें भी थोड़ी सी उनकी कनाइवेंस नज़र आती है सारे खेल में। वो ये नहीं मैं कह सकता कि उन्होंने कोई बड़ा, यानी एक अजीब भोंडे तरीके से वो यहाँ पे ना कर गए, और उसमें यूँ लगता है कि जैसे वो इस इशू को कोई अहमियत देना ही नहीं चाहते, क्योंकि उन्होंने इंडिया के साथ ये इशू नहीं उठाना। सो अगर इंडिया में बात होगी, कुछ होगा, तो वो कहेंगे जी मैंने तो ओपनली कहा है कि मेरे साथ कोई बात नहीं, लिहाजा फॉरगेट अबाउट इट। तो ये मशकूक सी बातें हैं जो ईरानियन रोल के ऊपर एक शुबा सा डाल देती हैं। लिहाजा वक्त आने पे हो सकता है ये चीज़ें खुलें, लेकिन ये चीज़ें मॉनिटर करने वाली हैं, इन पे निगाह रखने वाली है, ताकि किसी स्टेज के ऊपर आप ईरान के साथ एक अच्छा साफ़ सुथरा स्टांस ले सकें। मैं एक बात ज़रा अर्ज़ करना चाहता हूँ ईरान इंडिया रिलेशंस के मुतालिक, और मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा हूँ कि ज़ाती तौर पर हसन रूहानी को मालूम था कि सारी इंटेलिजेंस का नेटवर्क काम कर रहा है। मैंने सिर्फ ईरानियन इंटेलिजेंस और उस सतह पर बात की है। दूसरी बात ये है कि देखें, हमारी अगर ये कहीं तवक्को है कि पाकिस्तान के कहने पर ईरान इन्वेस्टिगेट करेगा और उसके बाद कहीं कोई कौंसलेट ईरान में इंडिया की बंद हो जाएंगी 1, 2, 3 शहरों में, या उनकी सरगर्मियों पर पाबंदी आएगी, तो वो रूहानी साहब बड़ी वजाहत से यहाँ पर कह के गए हैं कि हमारे इंडिया से भी बहुत अच्छे रिलेशंस हैं। वो उन्होंने कम करके बात की है। असल में दीज 2 कंट्रीज आर स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स। चाहे बाहर डेवलप इंडिया कर रहा है और मामलात हैं, उनकी आबदोजों की मेंटेनेंस होती है, तो बेशुमार ताल्लुकात हैं, तेल और बिजनेस कारोबार दूसरा से। तो वो आप जो मर्जी कर लें, ईरानियों के जो ताल्लुकात जितने करीब हिंदुस्तान से हैं, आप मसला ज़रूर उठाएं और ईरानियों को कन्फ्रंट करें, लेकिन उसके साथ जहन खुला रखें कि ईरानियों ने अपनी सरगर्मियां जो हैं कम से कम इंटेलिजेंस की सतह पर मुझे कम होती हुई नजर नहीं आ रही। और उसका एक दलील दे दूं, उसकी सिर्फ एक दलील देना चाहता हूं एक फिक्रे में, और वो ये है कि ईरान 4 मुल्कों में बराह रास्त शरीक है। पाकिस्तान,
सीरिया, इराक और लबनान, ये 4, और मैं बहरीन का जिक्र नहीं करता, वो छोटी सी बात है, उसको छोड़ देता हूँ। ये 4 मुल्कों में बराह रास्त शरीक है मामलात में। मैं नहीं कह रहा हूँ कि गलत शरीक है ये डिबेट अभी करने वाली नहीं है माजरत के साथ, यू नो व्हाई ये सर, दुरुस्त है, बिकॉज ये बात दुरुस्त है। सर आपकी अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आपने अब सुनी, उसके अंदर ईरान को हमारे भाई की सरजमीन कहा गया। हम सब महाज अभी नहीं खोल सकते, इधर अफगानिस्तान है जो तालिबान हमसे अभी वो कौमी धारे में या नेगोशिएशन के ऊपर आमादा नहीं हो रहे, प्रेशर हम पे बड़ा है कि उनको लाया जाए टेबल पे। इधर से आपको एक चलता फिरता डॉसियर मिल गया रॉ के एजेंट की सूरत के अंदर। सो भरी हुई गोली तो है प्रोफेसर साहब, महाज सारे नहीं खोल सकते अभी। मुझे ये बताइएगा सर कि एट दिस पॉइंट इन टाइम आपको एट ऑल बॉदर करता है कि अगर ट्वीट हो फॉरेन पॉलिसी के हवाले से या डिस्कशन के हवाले से, तो वो DGISPR की जानिब से आती है, ना फॉरेन ऑफिस बोलता है, ना वजीर आजम बोलता है, ना कोई और कैबिनेट मिनिस्टर बोलता है, तरदीद भी आती है, फिर भी अपनी पोजीशन पे कायम रहते हैं। एंड वंस अगेन सर, अभी भी आपने देखा कि रॉ के एजेंट के हवाले से भी जो डिटेल सामने है, ये पहली दफ़ा एक हुकूमती बंदा साथ बैठा है और साथ ओनरशिप ली है इस इशू की। डू यू थिंक कि आप सेम पेज पे आ गए इस हवाले से? Before and quickly sir, because this मैं बड़ा मुख्तसरन आपकी बातों के जवाब में 2 पॉइंट, मेरे ख्याल में एक डिस्कॉर्ड एक डिस्कॉर्ड है सिविल और मिलिट्री रिलेशंस की हैंडलिंग ऑफ दीज इश्यूज, और ख़ास तौर पे जब रहील शरीफ साहब की मुलाकात जब रूहानी साहब से हुई, वो भी एक अचंभे वाली बात है। वो जब इस किस्म की मुलाकात एक स्केड्यूल का हिस्सा होती है तो उससे पहले बात होती है, तो मतलब ये है कि क्या उनको ज़रूरत पेश आई। मुलाकात भी राहील शरीफ साहब से हुई, नवाज शरीफ साहब से नहीं, तो वो भी इंपॉर्टेंट इशू है। और उसके बाद जब ये लाहौर का साने हो, उसके बाद भी हमने देखा कि पैरेलल मीटिंग्स होती रही हैं, तो मेरे ख्याल में एक डिस्कॉर्ड जरूर मौजूद है, पहली बात। दूसरी बात यह कि क्या हम कभी एक पेज पे, अगर हम नहीं हैं तो मेरे ख्याल में हमें एक पेज पे होना चाहिए, ताकि ये मुल्क की सलामती, मुल्क की यकजहती और मुल्क की इंटेग्रिटी का मसला है, इसके अंदर कोई भी दो राय नहीं हो सकती। अगर हुकूमत जो है वो नवाज शरीफ की हो या किसी और की हुकूमत हो, उसको मिलिट्री के साथ, उसको इंटेलिजेंस के साथ मिलकर काम करना चाहिए। सर, बिकॉज यू आर एन एकेडमियन, आई विल आस्क यू दिस, बिकॉज आप, मुझे लगता है विद लेसर स्टेक्स यू आर एबल टू टॉक अबाउट इट ओपनली। विल गो ऑल द वे बैक कि जब वोट टेकिंग के लिए नवाज शरीफ गए थे, इट वाज नॉट वेल रिसीव्ड बाय सम क्वार्टर्स हियर। उसके बाद सर जब बर्थडे डिप्लोमेसी हुई, इट वाज नॉट वेरी वेल रिसीव्ड कि व्हाई इन रायवन, व्हाई नॉट इस्लामाबाद, why aren't your national security and why isn't your team over there with you? और उसके बाद JIT का पहली दफ़ा बनना पाकिस्तान में और हमें उधर भेजना, मेरी मालूमात के मुताबिक उधर भी कुछ एप्रीहेंशंस हैं सर। सो ऑल दीज, देखिए, और ट्रेड जो कभी बहाल नहीं हो सका, नो मैटर व्हाट, को जितना काम कर देखिए मैं मुख्तसर बात ये मैं करूँगा कि देखिए नवाज शरीफ का एक व्यू है, दैट मे नॉट बी द करेक्ट व्यू। अनफॉर्चुनेटली जो अब इवेंट्स की जो ड्रिफ्ट है, उस चीज़ को साबित करिए कि नवाज शरीफ की जितनी भी तवक्कुआत थी, जितनी भी उम्मीदें थी इंडिया के साथ लगाओ के, वो दोज आर फॉल्टी। हाँ। अगर एक मुल्क आपके साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाता है और फिर आपके मुल्क के अंदर ये इसकी जो इस किस्म की कार्रवाइयां करता है, और फाइनेंशियल अब बिकॉज ये साबित हो गया क्या बेहतरीन लाहे अमल है कि वजीर आजम ऑन रिकॉर्ड आए जिस तरह ये कह रहे हैं और ये कहें बात कि हमने तो कोशिश की मगर पीठ में छुरा घोंपा गया, या उनके लिए बेहतरीन यही है कि जस्ट बी क्वाइट? मैं एक चीज़ बताऊँ, नहीं छुरा घोंपा या कि एक तरीकाकार होता है और मैं बात करता हूँ उस पर। पहली बात तो ये है कि आज ये आदमी पकड़ा गया तो चीज़ें यूँ खुल के सामने आ गई, लेकिन क्या हम अंधे थे? हमें पहले दिन से पता नहीं इन चीज़ों का? इंडिया ना माने, कोई और ना कहे, हमने तो अमरीकनों के इंटरव्यू सुने, हमने इनके बयानात जो कन्फेक्शंस हैं हमारी इंडियन इनके वज़रा की और सारी मौजूद हैं। तो फिर मियाँ साहब बच्चे हैं कि इनको नहीं पता कि भाई ये क्या हो क्या रहा है मुल्क में, आखिर जो इतना कुछ हो रहा था यहाँ पे, जो इतनी तबाही मची हुई थी, कहीं तो फंडिंग हो रही थी और फिर अफगानिस्तान पे इल्ज़ाम हम लगा रहे हैं। तो बात ये है कि ये अगर आप एक कोताह नज़री लेके घर से निकल आएँ कि किस्मत ने लीडर बना दिया या बिठा दिया आपको, तो आप इसका ये मतलब नहीं कि आप सरकारी चैनल्स को ख़त्म कर दें। ये प्राइवेट मीटिंग है और ये चीज़ें जो हैं, ये जब आप इन उहदों पर बैठे हुए हैं तो आपको उन्हीं चैनल्स में से गुजर के इन सब लोगों को लाना चाहिए जो दूसरे लोगों के लिए हैं। अब ये अभी मैं जो जिक्र कर रहा था थोड़ी देर पहले, अब ये रिपोर्ट्स ये हैं कि जो मियाँ साहब अपने घर में जिस बंदे को ठहराते हैं, नडाल क्या नाम है वो जो लोहे का कारोबार करता है, वो इनके जंदाल है शायद, वो आके ठहरा। जब मोदी साहब भी आके फिर मिले, वो अंदर खानी कोई मामला तय कराता है, उसके बारे में कहा जाता है कि वो रॉ से ब्रीफिंग लेके आता है वहाँ से,
اور اس کو را اسپیسیفک چیزیں بتاتی ہوگی کہ تم جاؤ گے گپ شپ میں یہ ایکسٹریکٹ کرنا، تم یہ نکالنا بات، یہ انٹیلیجنس ایجنسیز تو اسی طرح کام کرتی ہیں. جو آپ کا ملٹری آئی ایس آئی جہادی نیٹ ورک ہے اور اس کے حوالے سے کوئی ایسا جہادی نیٹ ورک نہیں ہے. سر بات تو کمپلیٹ ہونے دیں. ہاں جی، اس کے اوپر ایک نیریٹو جو انڈیا نے بلڈ کیا ہے انڈیا نے دیا اور پوری دنیا میں باور کرایا ہے، اس حد تک کہ امریکہ کے اندر بھی آپ دیکھیں کہ لاسٹ وزٹ کے اندر وہ باقاعدہ طور پہ جان کیری کے ساتھ جو اعلامیہ نکلا سشما سوراج اور اس کا مشترکہ طور پہ اس کے اندر حقانی نیٹ ورک کا تو ذکر کیا ہوا، لشکر طیبہ کا بھی ہوا، اس کے اندر جیش محمد کا ہوا، یعنی کہ بھارتی جو مدعا ہے وہ بھی انہیں انکلوڈ کر لیا اپنے ساتھ، اس کو انٹرنیشنل سگنیفیکنس پرومیننس دے کے اس کو قبول کیا. سو ایک نیریٹو انہوں نے ضرور بلڈ کیا جو دنیا نے خریدا ہے. اب آپ کا نیریٹو ابھی تک نہیں خریدا گیا سر. میں یہ پوچھ رہی ہوں سر کہ اب جب تک آپ کی سول ملٹری ایک پیج پہ نہ ہو، اور انشاءاللہ ہو جائے گی، بیکاز یہ تو ریفیوٹیبل ہے کہ آپ کے پاس لوڈڈ گن ہے، انشاءاللہ ہو جائے گی، اسے چھوڑ دیجئے. اب آپ ایسا کیا کریں گے کہ آپ کا نیریٹو پوری دنیا کے اندر اس کے چرچے ہوں، یہ ایکو کرے؟ میں ایک سیکنڈ سر، میں جو پیچھے آپ نے بات کی نا، میں اس کی وضاحت دے دوں. دیکھیے بات یہ ہے، ہم سب کو پتہ ہے کہ انٹرنیشنل پالیٹکس ہے کیا، منافقت ہے، اخلاقیات نام کی چیز کوئی نہیں، ذاتی مفادات ہیں. چک ہیگل کی سٹیٹمنٹ اپارٹ، اتنے بڑے سیٹ اپ کے ساتھ امریکہ بیٹھا ہوا تھا یہاں افغانستان میں، اس کو ویسے چونٹی نظر آ جاتی ہے اور آ کے ادھر وہ راکٹ مارتے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ وہاں سے کیا ہو رہا تھا. اور لطیف اللہ محسود انہوں نے پکڑا، اس کی ساری ڈیپ بریفنگ کی، ہم نے ویڈیو اپنی چلائی، کیا ان کو نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے. اب یہ کہنا کہ یہ ایک اصول ہے دنیا کا. میری عرض سنیں پہلے، دیکھیں بات یہ ہے، آپ ثبوت چھوڑ کے یہ بندہ بھی ان کے سامنے کھڑا کر دیں اور یہ سر پہ رکھ کے کوئی ان کی گرنتھ شنت اور یہ جو بھی ہے کوئی گیتا شیتا رکھ کے سارا کوئی بتا بھی دے، امریکہ نہیں کچھ کرے گا. آپ نے ڈوزیئر 3 پکڑائے، اگلے دن کیری کہتا مجھے دیے ہی نہیں. یہ ان کے اپنے مفادات ہیں، ہم کیوں ان کو روتے ہیں؟ ہم کیوں کہتے ہیں کہ ہمارا نیریٹو وہ ضرور سنیں اور ضرور ان کے وہ نیریٹو ہم نے جا کے رٹنا ہے ان کے سامنے؟ بھائی نہیں ہوگا. آپ جتنا جی چاہے نیریٹو سنائیں، آپ جو جی چاہے کریں، ان کے اپنے مفادات ہیں، انہوں نے اس کی روشنی میں کام کرنا ہے. آپ اپنے مفادات کے لیے کام کریں. ہمارے مفادات کہاں، ہمارے مفادات وہاں ڈیمیج ہوتے ہیں، ہمارے مفادات وہاں ڈیمیج ہوتے ہیں جہاں ہمارے اپنے لیڈر بات نہیں کرتے ان چیزوں پہ. جب ہمارے اپنے لیڈر ہمیں ڈچ کرتے ہیں، جب ہمارے اپنے لیڈر جنڈال اور اس کو بٹھا کے تو بتاتے ہیں کہ فوج میرے ساتھ نہیں ہے، وہ کسی اور رستے پہ چل رہی ہے، ہم کسی اور رستے پہ چل رہے ہیں، میں تو یہ کر دیتا وہ کر دیتا، لیکن فوج نہیں کرنے دیتی. سر آپ نے تو ساری فساد کی جڑ ہمارے الیکٹڈ لیڈرز کو بنا دیا. سر الیکٹڈ لیڈر نہیں، نو، اگر آج یہ چیز ہو رہی ہے تو اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ فوج ٹیک اوور کرنا چاہتی ہے. میں نے جس کو ووٹ دیے میں اس کا گربان پکڑوں گا کہ بھائی میرے تم کیا کر رہے ہو میرے لیے. اور سر اصل اختیارات کس کے پاس ہیں پیچھے؟ سر آپ نے ووٹ تو دے دیا مگر اختیارات کس کے پاس ہیں؟ دیکھیں میری بات سنیے، اختیار جس کے پاس بھی ہیں، ہی از دی الیکٹڈ پرائم منسٹر. اگر اس کے گھر میں آج 40 آدمی، نو یو آر مسٹیکن، 40 آدمی جس نے انڈیا سے لا کے رمضان شوگر مل میں ٹھہرائے ہیں اور ان کو کوئی پروسیس میں سے نہیں گزارا گیا، ان کی سیکیورٹی کلیئرنس کی گئی، تو اور اتھارٹی اس کو کیا چاہیے؟ ہی از دی اونر آف دی کنٹری ناؤ. یوسف رضا گیلانی نے ایک دفعہ پوچھا تھا اسمبلی میں کھڑے ہو کے بڑے معصوم طریقے سے، تو وہ یوسف رضا گیلانی کو اگر تھوڑی سی بھی کچھ ہوتی نا، مجھے پتا ہے، اس نے کہا جی، اس نے کہا اس کو ویزا کس نے دیا؟ اسامہ بن لادن کو ویزا کس نے دیا تھا؟ تو اسامہ بن لادن تو یہاں سے پتہ نہیں کب سے رہ رہا تھا. یوسف رضا گیلانی کو پوچھیں کہ جو زرداری کے محل میں لوگ رہتے تھے، آ کے امریکن پوریاں رہتی تھی، ان کو میں سے کون دیتا تھا؟ سر کس کی بغل میں رہ رہا تھا؟ میں جس کی بغل میں زرداری کی بغل میں کون رہتا تھا؟ جتنی لڑکیاں آ کے وہاں رہتی رہی ہیں زرداری کے محل میں، ان کو ویزا کون دیتا تھا؟ یہ غلط ہے. نہیں میں بتاتی ہوں سر، اس ملک کے اندر ایک طبقہ ہمیشہ سے غدار رہا ہے اور ایک طبقہ ہمیشہ سے محب الوطن رہا ہے. اس پہ نہیں، آپ پروسیس میں سے گزریں گے، آپ غلط راستے پہ لے کے جائیں گے. میری گزارش ہے کہ یہ پولرائزیشن کا یہ وقت نہیں ہے. یہ آپ کے پاس ایک بہت بڑی اپرچونٹی اس بندے کے پکڑے جانے کے بعد آپ کے ہاتھ میں آئی ہے، اور وہ میرے خیال میں سول اور ملٹری کے درمیان جو بھی ان کی مخاصمت ہو، جو بھی ان کے جھگڑے ہوں، کم از کم اس ایشو کو ایز اے نیشنل سیکورٹی ایشو کی طور پر ٹریٹ کیا جانا چاہیے، اور دی انٹائر نیشن شوڈ اسپیک ود ون وائس ویدر اٹس سویلین لیڈرشپ اور دی ملٹری. اور یہ جی یہ تو آئیڈیل ہے نا. کل رات کو تقریر کی پرائم منسٹر صاحب نے. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ ایک پروسیس ہوئی، اگر وہ جنرل مشرف نے پروسیس وائلیٹ کیا، یا کیانی نے کیا، زرداری نے کیا، یا نواز شریف نے کیا، سو رہے ہیں، جس کسی نے یہ پروسیس وائلیٹ کیا، میں اس سے یہ پوچھتا ہوں سوال، بھائی میرے تجھے کس نے یہ اجازت دی؟ یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے.
है। آج اگر رمضان شوگر مل کی بات آ رہی ہے تو مجھے اگر آپ یہ کہیں اچھا تو وہ ضیاء الحق نے یہ کیا تو بھائی یہ وہ قصہ نہیں ہے. آج لوگ الیکٹڈ بیٹھے ہوئے ہیں, تعریف کرنے والے لوگوں کی تعداد بہت محدود. So there's no black and white یہ here. These کہتا are ہوں کہ grays. چلیں You guys are actually not understanding or standing up for that, sir. They're grays here. مہر پچھلے کچھ Sir, دنوں آپ black and white picture paint کر رہے ہیں. It's not like that in میں this بتا رہا country. ہوں بہت سی آپ کی باتیں بجائیں مگر مہر بہت سارے لوگوں حقیقت نے دوسری بھی ہے ادھر. اچھا یہ بتا دیں وہ کیا کی. سر اختیارات ادھر کس کے ہاتھ میں ہے؟ فورن پالیسی کون چلاتا ہے؟ جو شخص بغیر سر فیصلے اس ملک کے اندر کون کرتا ہے؟ اثاثے کس نے پالے اس ملک کے اندر؟ کس نے ایسٹس کو پالا ہے اور پنپنے دیا ہے سر؟ کس نے اسٹریٹجک ڈیپتھ کے اوپر کام میں اس پہ آپ کے ساتھ علیحدہ پروگرام کرنے کے لیے تیار ہوں, جو غلط فہمی ہے میں ساری دور کروں گا. لیکن ایک چیز میں جی آج میں صرف اتنا عرض کر دوں مہر, وہ یہ ہے کہ اختیارات اگر آپ نے جاننا ہے کہ کس کے پاس ہیں تو اس کے پاس ہیں جس نے 40 آدمی بغیر کسی پروسیس سے گزار کے لاگے یہاں بٹھا دیے. کوئی اختیار اس کا ہے تو اس نے رمضان شوگر مل میں 40 آدمی لا کے بٹھائے ہیں. میں لا سکتا ہوں کسی آدمی کو بغیر سیکورٹی کلیئرنس کے لاگے تو میں ادھر اپنے گھر میں لاگے بٹھا. ایک اور بھی جواب ہے اس بات کا کہ جس نے نہیں اور کس نے حسین حقانی کو پرائم منسٹر ہاؤس میں پناہ دی تھی. سر مجھے بات بتائیے گا. اچھا سر مجھے بات بتائیے گا. یو نو آنیسٹلی آئی ڈونٹ سر آپ گھس گئے سارے سول ملٹری ریلیشنز میں. لیٹ می ماڈریٹ, لیٹ می آسک یو کوسچن. آپ کریں. بھارت کونسولر ایکسس چاہ رہا ہے یادیو کو, ہمیں دینا چاہیے نہیں دینا؟ نہیں دینا چاہیے. پہلی بات نہیں دینا چاہیے. یہ انٹیلیجنس کو ہے, ہم اس کو دے ہی نہیں سکتے. انٹرویو کے لیے بھی نہیں موقع دینا چاہیے. یہ بالکل ٹوٹل ڈینائل ہونا چاہیے. نیشنل سیکیورٹی کا مسئلہ ہے. کس کے لیے؟ انڈیا کے لیے نہیں, ہمارے لیے. ان کے لیے انٹیلیجنس فیلئر ہے. دینا چاہیے نہیں دینا چاہیے؟ دیکھیں ایکسٹراڈنری سرکمسٹانسز کے اندر کونسولر ایکسس کو آپ سسپینڈ کر سکتے ہیں. یہ کیس ایسا ہے, یہ نارمل کیس نہیں ہے. یہ کوئی عام انڈیا کے شہری کی بات نہیں ہے. یہ ان کے را کے اندر انوالو تھا. ہی از دی فارمر یا اس کو کہہ دے کہ وہ ان کی نیوی کا ایک کمانڈر ہے. اس کے حوالے سے اور پاکستان کے اندر جاسوسی کرتے ہوئے نیٹ ورک چلاتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا, تو اس کے حوالے سے اس کی کونسلر بات مکمل کر لوں. اس کے کندھوں پہ ہزاروں ان انسانوں کا خون ہے جو یہ پیسے اور اس نے اعتراف کیا ہے ابھی. سو ہی از اے مرڈرر. He is something جو کہ ٹیررسٹ ہے. ٹیررسٹ سر اس کا ٹرائل فوجی کورٹس میں ہوگا, کہاں ہوگا؟ جو مرضی کر لیں لیکن ایز اے ٹیررسٹ. وقت ہے کسی نے اس کا ذکر نہیں کیا. کوئی بات میرا خیال میں اس کے اینٹی ٹیررزم کورٹ میں وہ جو انٹرنیشنل لا بڑا کلیئر ہے. ہمیں جو ہے وہ ڈپلومیٹک امیونٹیز کا جو 96-9 کا کنونشن اس کو بھی دیکھنا پڑے گا. وہ ہو نہیں سکتی. ویسے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ کونسل سروسز کے حوالے سے, لیکن وہ سارے کے سارے ہیں جب نارمل ڈے ٹو ڈے افیئر ہو رہے ہیں. اس قسم کا ایک اور اہم سوال سر, میں ذرا ایک بات مکمل کر لوں کہ کس فورم پہ اس کو اٹھانا چاہیے, وہ بات نامکمل رہ گئی تھی. کچھ باجوہ صاحب نے اس کا ذکر کیا, جنرل باجوہ نے. دیکھیں اس کو وہ تو کہہ دیا انہوں نے کہ ہر فورم پہ اٹھائیں, لیکن چونکہ میں نے ایک مومنٹم کی بات کی تھی, خبر کے ساتھ پیدا ہوتا ہے اور خبر کے آہستہ ہوتے ہی وہ جناب مومنٹم بھی ٹوٹ جاتا ہے. آپ اس کو فوری طور پر سرتاج عزیز کو بھیجیں, اسے کیا کہتے ہیں نیو یارک. طارق فاطمی گئے ہیں نا؟ نہیں دیکھیں طارق فاطمی اس کیلیبر کا نہیں ہے. سارے ایمبیسڈر یہاں بیٹھے ہوئے, ان کو اکٹھا میں آ رہا ہوں اس طرف ادھر بیٹھے. پہلی بات یہ کریں کہ وہاں بھیجیں. دوسرا وائٹ ہاؤس کو فوری طور پر جناب اس کیا کہتے ہیں پوٹین کو بھیجیں. بڑے جتنے ورلڈ لیڈرز ہیں سب کے ساتھ ڈیلیگیشن کیپٹل پہ پرسنل بڑے ڈیلیگیشن, جس میں آپ کی اسمبلی کے اسپیکر اور دوسرے لوگ ہوں, تاکہ ایک ہائی پاور ڈیلیگیشن ہو. ان کو بھیجیں تاکہ دنیا میں سرکولیٹ کرے بات. دوسری بات جو جنرل صاحب نے کہی, یہاں جو ایمبیسڈرز 150 بیٹھے ہوئے ہیں کہ 140. سر میرے پاس وقت کم ہے. بہت بہترین آپ نے نصیحت دی ہے کہ یعنی ڈپلومیٹک اوفینسو بڑھانے کے لیے ڈسپیچ کریں ڈیلیگیشنز کو. اس مومنٹم کو ٹوٹنے مت دیجیے. اوکے سو ناؤ وی وانٹ ٹو سی دی فورن منسٹر آئی اے نواز شریف ان ایکشن رائٹ ناؤ. ڈیلیگیشنز بنائیں, ڈپلومیٹک اوفینسو کو بڑھائیں, اپنا نیریٹو افیکٹو کریں. لاسٹ کوسچن سر, بھارت کے NIA چیف نے کہا ہے کہ ہمیں ایکسس چاہیے مسعود اظہر کی بھی, بٹ کچھ معلومات کے مطابق مسعود اظہر جو ان کے بقول بٹان کوٹ کے ایکسیڈنٹس FIR کے پیچھے ہے, وہ ہماری تحویل میں ہی نہیں ہے. ہی از انڈر گراؤنڈ سم ویئر. اس کا مجھے آئیڈیا نہیں, لیکن اگر وہ ایکسیس چاہیں تو میرا خیال ہے دے دینی چاہیے اس کو. ایکسیس دے دینی چاہیے. ہاں اگر تعاون اس سطح پر ہے کہ وہ ہمیں اس کے بدلے میں ہمیں وہ جو ہم سمجھوتا ایکسپریس کے لوگ پکڑے ہوئے ان تک ایکسیس دے دیں.
एक्सेस लेके एक्सेस देना। मैंने बताया एक रेसिप्रोकल बेसिस पे करें, दो तरफा तबादला होना चाहिए। इस तरह की डिमांड रख के तो देखें, अगर वो पूरा ताउन करते हैं आप भी ताउन कर लें, लेकिन अगर वो पूरा ताउन पठानकोट पे अब नहीं करते, जो हमारी टीम गई हुई है, यही टेस्ट है इस वक्त। नहीं किया, सुना है कि ताउन नहीं किया, उनको एक्सेस नहीं दिया। लेकिन मैं आज 2 दिन और गुजारना चाहता हूं ताकि पूरी तफसीलात आ जाए कि कहां कहां ताउन किया है और कहां कहां ताउन नहीं किया। आप अगर ताउन होता है ताउन करें, वरना ताउन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे नज़दीक इंडिया के साथ कोऑपरेशन जो है इंटेलिजेंस के मैटर्स में सुइसाइड है। इंडिया कभी आपके लिए खैरखाई, नेक वेलबींग का मसला कभी पाकिस्तान के लिए स्वाय तबाही के और कोई पैगाम नहीं है। बहुत शुक्रिया इंडिया इज एन एनिमी स्टेट। बहुत शुक्रिया सर। वो ये एग्रीमेंट करेंगे नहीं। बहुत कौन नहीं करेंगी? इंडिया इंटेलिजेंस शेयरिंग एग्रीमेंट नहीं आपसे करेगा सर। इंडिया बहरहाल अभी भी डिनाइल में है। वो कह रहे हैं कि ये हाजिर सर्विस नहीं थे, ये रिटायर कर चुके थे और हमें कॉन्सुलर एक्सेस दिया जाए। इस हवाले से बकौल इंडियन नैरेटिव और पूरा मीडिया इंटरेस्टिंगली बहुत हमें भी गिले शिकवे हमसे किए जाते हैं, ताने भी दिए जाते हैं, मगर यकीन मानिए कि पाकिस्तानी मीडिया बहुत बहादुर है, बहुत निडर है, स्टेट पॉलिसीज़ को भी चैलेंज करता है, एजेंसीज़ के किरदार को भी चैलेंज करता है और मोर ऑफन देन नॉट अपनी ज़िंदगियाँ दाव पे लगा के सवाल उठाता है। इसके बिल्कुल बरक्स वो भारतीय मीडिया है कि जो श्रीक और श्रिल करता है, चीज़ों को आउट ऑफ प्रोपोर्शन ब्लो अप भी करता है, सेंसेशनलाइज करता है, मगर नॉट वंस नॉट एवर कभी भी अपनी हुकूमत के ऊपर, उनकी सरगर्मियों के ऊपर सवालिया निशान नहीं लगाता। आई वुड से दैट्स नॉट नेशनलिज्म, मोर देन दैट आई थिंक दैट इज़ नॉट बीइंग ट्रू टू योर वर्क विच इज़ जर्नलिज्म, विच मीन्स टू क्वेश्चन व्हाट्स इन फ्रंट ऑफ यू। आखिर में अब ये बताया जा रहा है कि फेडरल गवर्नमेंट को तमाम तरह एक्सेस और इन्फॉर्मेशन यादीफ के हवाले से दे दी गई है और हुकूमत ने पूरी मुल्क के अंदर एक ऑपरेशन का आगाज़ भी कर दिया है रॉ के नेटवर्क को डिसमेंटल करने के हवाले से। लेकिन काउंटर इंसर्जेंसी स्ट्रैटेजी के अंदर सीरियस जो है वो इकदाम और एफर्ट्स लेने पड़ेंगे कि तमाम तर जो सपोर्ट है और फंडिंग है तालिबान को दी जा रही है, बलोच इंसर्जेंट्स को दी जा रही है, इंटरनल एंड एक्सटर्नल फैक्टर से उसको मुकम्मल तौर पे कट ऑफ किया जाए और इन द मीन टाइम डिस्ट्रप्शन की जाए रॉ की नेटवर्क की जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान से ऑपरेट कर रहा है।